السلام علیکم ناظرین، میں ہوں سید الفقار گیلانی اور آپ دیکھ رہے ہیں گیلانی لاکس۔ اس وقت ہم روانہ ہو رہے ہیں نوابشاہ سے، ٹرین ہے راولپنڈی سے کراچی جانے والی 8 ڈاؤن 30 گام، اور ہم موجود ہیں اس کے انجن میں۔ نوابشاہ کا نام سید نوابشاہ کے نام پر رکھا گیا، جو 1881 میں اپنے خاندان کے ساتھ دادو سے نوابشاہ منتقل ہوئے تھے۔ 2008 میں اسے شہید بینظیر آباد کا نام دیا گیا، لیکن یہ نیا نام لوگوں کی زیادہ توجہ حاصل نہ کر سکا اور یہ اب بھی نوابشاہ ہی ہے۔ 1912 میں نوابشاہ آباد کرنے والے سید خاندان نے ریلوے اسٹیشن بنانے کے لیے 200 ایکڑ زمین برطانوی حکمرانوں کو عطیہ کی تھی۔ 1912 سے پہلے یہ حیدرآباد کا حصہ اور ایک غیر مانوس اور سب سے چھوٹا شہر تھا۔ تاہم اسی سال اسے ضلع بنا کر کنڈیارو، مورو، نوابشاہ، نوشہر و فیروز، شہداد پور، سکرنڈ اور سنجھورو کے 7 تعلقی یا تحصیلیں اس میں شامل کی گئیں۔ بعد ازاں سنجھورو اور شہداد پور کے تعلقے ضلع سانگڑ کا حصہ بن گئے، جبکہ کنڈیارو، مورو اور نشہر و فیروز کے تعلقے ضلع نشہر و فیروز میں شامل ہوئے۔ نوابشاہ گنے، آم اور کیلے کی پیداوار کے لیے مشہور ہے، جبکہ یہاں تیل اور چینی کی بہت سی ملیں بھی ہیں۔ نوابشاہ کا علاقہ تاریخ سے مالا مال ہے۔ شہر سے 15 کلومیٹر جنوب میں دولت پور کے مقام پر ایک بدھ اسٹوپا ہے، جسے تھل میر رکن کا مقبرہ کہا جاتا ہے۔ اس کی 4 منزلیں ہیں، جن میں سے ہر ایک نیچے والی سے چھوٹی ہے، جبکہ سب سے اوپر ایک گنبد ہے۔ یہ تاریخی مقبرہ 60 فٹ اونچا ہے۔ نوابشاہ سے 60 کلومیٹر مشرق میں امری یا آمری کی باقیات ہیں، جو ہڑپا سے بھی زیادہ قدیم ہیں۔ 3600 قبل مسیح کا یہ اجڑا ہوا شہر حیدرآباد دادو روڈ پر موہنجو داڑو کے جنوب میں واقع ہے۔ کبھی یہ بڑا میٹروپولس تھا، لیکن اب یہاں کا زیادہ تر حصہ قابضین کے پاس ہے، کیونکہ حکومت اس کے تحفظ میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتی۔ یہاں سے نکالے گئے مٹی کے برتنوں کو امری ویئر کا نام دیا گیا ہے، جن کی الگ خصوصیات تھیں۔ ہڑپا سے پہلے کے دیگر شہروں کی طرح اس جگہ سے بھی کوئی تحریری کتبہ برآمد نہیں ہوا۔ تقریباً 2500 قبل مسیح میں یہ بستی آگ کی لپیٹ میں آ گئی اور دوبارہ کبھی آباد نہیں ہو سکی۔ نوابشاہ سے 10 کلومیٹر جنوب میں 6000 سال قدیم چہوں جو دڑو واقع ہے۔ یہ وادی سندھ کی تہذیب کے بعد کے شہری دور کے آثار قدیمہ ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ یہ شہر حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے 4000 سال پہلے آباد ہوا اور 2300 سال بعد یعنی 1700 قبل مسیح میں تباہ ہو گیا۔ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ کارنیلین موتیوں کی تیاری کا مرکز تھا۔ چاہوں جو دڑو سندھ کی تہذیب کے سب سے اہم اور سب سے بڑے مقامات میں سے ایک ہے۔ اگرچہ یہ ایک صحرا میں واقع ہے، لیکن خیال کیا جاتا ہے کہ دریائے سرسوتی اس کے قریب ہی بہتا تھا۔ تاہم 2 صدی قبل مسیح میں جب دریائے سرسوتی خشک ہو گیا، تو اس کے کنارے آباد چاہوں جو دڑو اور دوسری سینکڑوں بستیوں میں زندگی انتہائی مشکل ہو گئی، جس کی وجہ سے ایک ایک کر کے یہ شہر ویران اور کھنڈر ہوتے چلے گئے۔ دریل ڈیرو کا قلعہ سکرنڈ اور نوابشاہ کے درمیان واقع ہے۔ قلعے کی دیواروں کو اینٹوں سے ڈھانپ دیا گیا تھا۔ اس وقت قلعہ دیہاتیوں کے قبضے میں ہے اور حکومت کو اس سے بھی کوئی دلچسپی نہیں رہ گئی۔ سندھ پر حکمران کلہوڑا خاندان کے ایک بادشاہ میاں نور محمد کلہوڑوں کا مقبرہ نوابشاہ کے قریب مورو شہر سے تقریباً 9 کلومیٹر جنوب میں واقع ہے۔
مقبرہ مستطیل دیواروں سے گھرا ہوا ہے جس کے مشرقی جانب ایک ہی گنبد والا دروازہ ہے۔ تقریباً 8 فٹ اونچی دیوار کے اندر اور باہر عام محراب پینلز سے ڈھکے ہوئے ہیں۔ مانجند شیو مندر کا شمار قدیم شیو مندروں میں ہوتا ہے جو جدید دور کے مانجند سے 2 کلومیٹر شمال مشرق میں واقع ہے۔ اس کا اب ڈھانچہ ہی باقی رہ گیا ہے۔ ایک محراب والا داخلی راستہ شمال مشرق کی جانب پھیلا ہوا ہے، جبکہ مندر کی بیرونی اور اندرونی دیواریں وسیع تر نقش و نگار اور شاندار فریسکو پینٹنگ سے مزین ہیں۔ اسے گوبند رام دربار بھی کہا جاتا ہے، جس کی تعمیر گوبند رام نے کرائی تھی۔ اس دربار میں سندھ کے مقبول صوفی فنکار بھگت کمر رام آ کر گایا کرتے تھے۔ یہ دربار ماضی سے اب تک مذہبی رواداری کا مرکز ہے۔ درگاہ پیر ذکری حضرت سید محمد شاہ روزہ دھانی کی آخری آرام گاہ ہے، جو قومی شاہراہ کے دائیں جانب سکرن شہر کے قریب سید گاؤں میں واقع ہے۔ مقبرے اور مسجد کو روایتی طرز کی چمکدار ٹائلوں سے سجایا گیا ہے۔ بلوجا قبا میر خان زرداری گاؤں میں ہے۔ یہ قبرستان کلہوڑا خاندان کے حکمرانوں سے متعلق ہے۔ ان کی قبر پر مقبرہ میاں غلام شاہ کلہوڑا نے بنوایا تھا۔ اب ہم پہنچ رہے ہیں شہداد پور۔ ضلع سانگڑ کا یہ شہر حالہ سے لگ بھگ 23 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ میر شہداد خان نے 1713 سے 1715 کے درمیان لغاری قبیلے کی مدد سے اس شہر کی بنیاد رکھی، جو بعد میں انہیں کے نام سے موسوم ہوا۔ شہداد پور کی آبادی 100,000 کے لگ بھگ ہے، جبکہ یہ سوہنی مہیوال کی کہانی کے لیے بھی مشہور ہے۔ عام طور پر کہا جاتا ہے کہ سوہنی مہیوال کا قصہ پنجاب کے شہر گجرات میں رونما ہوا، لیکن شہداد پور والوں کا کہنا ہے کہ سوہنی گجرات کی نہیں سندھ کی رہنے والی تھی۔ سندھ میں کہانی کا کچھ مختلف انداز بیان کیا جاتا ہے، جہاں سوہنی کو دریائے سندھ کے مغربی کنارے یعنی دائیں کنارے پر رہنے والے جاٹ قبیلے کی لڑکی بتایا جاتا ہے، جبکہ سوہنی کا شوہر دام سامتی قوم سے تھا، جو دریا کے مشرقی کنارے یعنی بائیں کنارے پر آباد تھی۔ سوہنی مہر کی محبت کہانی کے اصل ورژن میں سوہنی کو کمہار قبیلے کی بیٹی بتایا جاتا تھا۔ سوہنی مہیوال کی سندھی کہانی کے اصل ورژن میں سوہنی کو کمہار قبیلے کی بیٹی سمجھا جاتا تھا۔ سوہنی اور مہیوال کے درمیان محبت دودھ کے ایک پیالے سے پروان چڑھی، جو مہیوال نے اسے دریا پر ایک شادی کی تقریب کے دوران دیا تھا۔ یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ سندھ میں مہیوال کو عام طور پر مہر کہا جاتا ہے، اور سوہنی مہیوال کے قصے کو سوہنی ماہیوال یا سوہنی مہر کے قصے کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ سوہنی کا مقبرہ شہداد پور نوابشاہ روڈ پر واقع ہے، جہاں عاشقوں کی بڑی تعداد حاضری کے لیے آتی ہے۔
ہماری اگلی منزل ہے ٹنڈو آدم. 1955 تک یہ شہر نوابشاہ کا حصہ تھا لیکن بعد میں اسے ضلع سانگڑ کا حصہ بنا دیا گیا. ٹنڈو آدم کو میر آدم خان ماڑی نے چھاونی کے طور پر قائم کیا تھا. بلوچی میں چھاونی کے لیے ٹنڈو کا لفظ استعمال ہوتا ہے, اس لیے اس شہر کو ٹنڈو آدم خان کا نام ملا. 125,000 آبادی کے ساتھ یہ اس وقت پاکستان کا 53واں بڑا شہر ہے. ٹنڈو آدم اپنی صنعتوں اور زراعت کے لیے جانا جاتا ہے. آس پاس کی فصلوں میں گنا, گندم, کپاس, کیلے اور آم شامل ہیں, جبکہ یہاں پاکستان کی سب سے بڑی پاور لوم انڈسٹری بھی ہے. اس شہر کو سٹی آف گیٹس یعنی درن جو شہر کے نام سے جانا جاتا ہے, جبکہ کسی دور میں اسے اپنی خوبصورتی اور صفائی کی وجہ سے سندھ کا پیرس بھی کہا جاتا تھا. ٹنڈو آدم میں متعدد قدیم مقامات ہیں جن میں مساجد اور ہندو مندر شامل ہیں. سندھ کے ممتاز شاعر شاہ عبداللطیف بٹائی کا مزار ٹنڈو آدم سے 18 کلومیٹر کے فاصلے پر بھٹ شاہ میں واقع ہے. اوڈیرو لال کا مشترکہ مسلم ہندو مزار بھی ٹنڈو آدم کے قریب اوڈیرو لال گاؤں میں واقع ہے. یہ مزار دونوں مذاہب کے ارکان کی عبادت کے لیے استعمال ہوتا ہے. سندھی مسلمانوں کا ماننا ہے کہ مزار پر مدفون بزرگ شیر طاہر ہیں. ہندو بھی اس سنت کو اوڈیرو لال کے نام سے تعظیم دیتے ہیں لیکن اس کی اصلیت کی ایک مختلف وضاحت پیش کرتے ہیں. ہندو مزار میں موجود سنت کو جھولی لال بھی کہتے ہیں. یہ دریا پنتھیوں کی نشست بناتا ہے جو اصل میں گورکھ ناتھ کے پیروکاروں کا ایک ذیلی فرقہ ہے جو نعت روایت سے تعلق رکھتے ہیں. دونوں مذاہب کے لوگ سنت کو متبادل اور مذہبی طور پر غیر جانبدار اصطلاح زندہ پیر یا زندہ سنت کا ذریعہ بھی کہتے ہیں. مزار کے نگرانوں کا تعلق مسلم اور ہندو دونوں برادریوں سے ہے. شام کے وقت مسلمان مزار پر نماز ادا کرتے ہیں جبکہ ہندو آرتی اتارتے اور پوجا کرتے ہیں. مندر میں ایک چراغ ہمیشہ جلتا رہتا ہے. نئے چاند کے دنوں میں چراغ روشن کیے جاتے ہیں اور مندر کے دیوتا ورون کا ایک اوتار چاول, چینی, کینڈی, مسالے اور پھلوں کے ساتھ قریبی دریا یا دیگر آبی ذخائر پر پوجا جاتا ہے. مسلم روایت کے مطابق شیخ طاہر اوڈیرو لال کے نام سے ایک ہندو کے طور پر پیدا ہوئے تھے لیکن نو عمری میں ہی اسلام قبول کر لیا. کہا جاتا ہے کہ اوڈیرو لال اپنی جوانی میں ہندو ذات پات کے نظام کے سخت مخالف تھے. اس کے نتیجے میں ملتان کے ایک صوفی بزرگ کی توجہ مبذول ہوئی جن کی رفاقت نے اوڈیرو لال کو اسلام قبول کرنے اور شیخ طاہر کا نام اختیار کرنے پر مجبور کیا. ہندو عام طور پر اوڈیرو لال کو جھولی لال کہتے ہیں. ہندو روایت کے مطابق ٹھٹا کے قریب رہنے والے میرک شاہ نامی ایک ظالم حکمران نے مقامی ہندوؤں کو 24 گھنٹے کے اندر اسلام قبول کرنے کا حکم دیا. اس حکم سے خوف زدہ مقامی ہندوؤں نے دریائے سندھ کے کنارے نماز ادا کی جہاں انہوں نے ہندو دیوتا ورون کا نظارہ کیا, جس نے پوجا کرنے والوں کو بتایا کہ وہ نصیر پور میں پیدا ہونے کے لیے اپنے آپ کو ایک شیر خوار کے طور پر دوبارہ اتار لے گا تاکہ انہیں ان کی مشکلات سے نجات دلائے. اس کے بعد جھولی لال نامی بچے کی پیدائش ہندو مہینے چیت کی پہلی تاریخ کو ہوئی. سندھی ہندو
جھولی لال نامی اس بچے سے بہت سے معجزات کو منسوب کرتے ہیں۔ اب ہم بڑھ رہے ہیں حیدرآباد کی جانب۔ 18 لاکھ آبادی کے ساتھ یہ سندھ کا دوسرا اور پاکستان کا 8واں بڑا شہر ہے۔ یہ پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی سے تقریباً 150 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور ریلوے لائن کے علاوہ M9 موٹر وے سے بھی منسلک ہے۔ اس شہر کا نام مولا علی کے اعزاز میں رکھا گیا تھا، اس لیے حیدرآباد کا نام لفظی طور پر شیر شہر کے طور پر ترجمہ کیا جاتا ہے۔ عربی میں حیدر کا مطلب ہے شیر، اور آباد ایک لاحقہ ہے جو آباد کاری کی نشاندہی کرتا ہے۔ تباریخ میں ہے کہ دریا سندھ 1757 کے آس پاس اپنا رخ بدل رہا تھا، جس کے نتیجے میں کلہوڑوں خاندان کی اس وقت کے دارالحکومت خدا آباد میں وقتاً فوقتاً سیلاب آتا تھا۔ چنانچہ میاں غلام شاہ کلہوڑوں نے دارالحکومت کو خدا آباد سے دور منتقل کرنے کا فیصلہ کیا، اور 1768 میں دریا سندھ کے مشرقی کنارے پر چونے کے پتھروں کی ایک پہاڑی پر حیدرآباد کی بنیاد رکھی، جسے گنجو ٹکر یا گنجی پہاڑی کہا جاتا ہے۔ چھوٹی پہاڑی کو نیرون کوٹ کی قدیم بستی کا مقام سمجھا جاتا ہے، جو 711 عیسوی میں محمد بن قاسم کی فوجوں کے ہاتھوں فتح ہوئی تھی۔ جب بنیاد رکھی گئی تو یہ شہر بحران کے دل کے نام سے مشہور ہوا، لیکن مولا علی کے عقیدت مندوں نے میاں غلام شاہ کلہوڑوں کو مشورہ دیا کہ وہ شہر کا نام اپنے امام کے نام پر رکھیں۔ ایران کے شاہ نے بعد میں شہر کو ایک پتھر تحفے میں دیا، جس پر مولا علی کے قدموں کے نشان تھے۔ یہ پتھر قدم گاہ مولا علی میں رکھا گیا، جو بعد میں زیارت گاہ بن گیا۔ 1768 میں میاں غلام شاہ کلہوڑوں نے حیدرآباد کی 3 پہاڑیوں میں سے ایک پر قلعہ بنانے کا حکم دیا، تاکہ عوام اور شہر کا دفاع کیا جا سکے۔ یہ قلعہ پکی ہوئی مٹی کی اینٹوں سے بنایا گیا، جس کی وجہ سے اسے پکو قلعہ یا پک قلعہ کا نام دیا گیا، جس کا سندھی میں مطلب ہے مضبوط قلعہ۔ 36 ایکڑ پر پھیلا یہ قلعہ 1769 میں مکمل ہوا۔ میاں غلام شاہ کلہوڑوں نے صوفی بزرگ شاہ مکی کے مقبرے کو محفوظ کرنے کے لیے شاہ مکی قلعہ بھی تعمیر کیا، جسے عام طور پر کچا قلعہ کہا جاتا ہے۔ حیدرآباد نے پورے سندھ سے کاریگروں اور تاجروں کو متوجہ کرنا شروع کیا، جس کے نتیجے میں خدا آباد جیسے دوسرے حریف تجارتی مراکز کا زوال ہوا۔ خدا آباد کی آبادی کا ایک بڑا حصہ نئے دارالحکومت کی طرف ہجرت کر گیا، جس میں سونار، عامل اور بھائی بند شامل تھے۔ ان گروہوں نے اپنی علیحدہ شناخت کے لیے ناموں کے ساتھ خدا آبادی لکھنا شروع کر دیا۔ میاں غلام شاہ کا انتقال 1772 میں ہوا، اور ان کا بیٹا سرفراز خان کلہوڑوں جانشین بنا۔ 1774 میں سرفراز خان نے کلہوڑوں خاندان کی پرانی راجدھانی کی یاد میں حالہ کے شمال میں ایک نیا خدا آباد تعمیر کیا، اور اپنا دارالحکومت وہاں منتقل کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ منصوبہ مکمل نہ ہو سکا اور حیدرآباد ترقی کرتا رہا، جبکہ نیا خدا آباد 1814 میں ترک کر دیا گیا۔ دوسری جانب میر فتح علی خان تالپور نے 1773 میں خدا آباد شہر پر قبضہ کر کے اسے اپنا دارالحکومت بنایا، جس کے بعد وہ 1775 میں حیدرآباد پر بھی قابض ہو گیا، اور 1789 میں خدا آباد میں ایک بار پھر سیلاب آنے کے بعد اس نے اپنا دارالحکومت بھی یہیں منتقل کر لیا۔ قلعے کی تزئین و آرائش اور تعمیر نو 1789 میں شروع ہوئی، جو 3 سال جاری رہی۔ 1792 میں پکا قلعہ میں میر فتح علی خان تالپور کے باضابطہ داخلے کے موقع پر تقریبات منعقد کی گئیں، جسے اس نے اپنی رہائش گاہ اور دربار قرار دیا۔ تالپوروں کی حکمرانی نے حیدرآباد کی حفاظت کو برقرار رکھا، اور پورے سندھ سے نقل مکانی کرنے والوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا رہا، جس سے شہر ایک بڑے علاقائی مرکز میں تبدیل ہو گیا۔ ہنری پوٹنگز نے 1830 کی دہائی کے اوائل میں انگریزوں کی جانب سے دریا سندھ کا سفر کیا۔ اس نے دعویٰ کیا کہ حیدرآباد میں 19 دنوں کے دوران 341 بحری جہاز دیکھے، جو اس وقت تک ایک بڑے تجارتی مرکز کے طور پر اس کی اہمیت کو ظاہر کرتا ہے۔ حیدرآباد کا سامان زیادہ تر خراسان، ہندوستان، ترکستان اور کشمیر کے بازاروں میں برآمد کیا جاتا تھا۔ پنجاب میں تجارتی جہاز رانی کے لیے
دریاسن کو استعمال کرنے کے لیے انگریزوں نے حیدرآباد اور خیرپور کے حکمرانوں کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے جس کے تحت انگریزوں کو دریا سندھ اور سندھ سے گزرنے کی ضمانت دی گئی۔ میر مراد علی خان تالپور پر 1838 کے معاہدے کو قبول کرنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا جس کے نتیجے میں ایک برطانوی باشندے کو شہر میں تعینات کر دیا گیا۔ انگریزوں نے 19ویں صدی کے اوائل میں حیدرآباد کے تالپور حکمرانوں کے ساتھ ابدی دوستی کے معاہدے پر دستخط کیے جنہوں نے فرانسیسیوں کو سندھ میں رہائش قائم کرنے کی اجازت نہ دینے کا وعدہ کیا۔ 1839 میں ان پر ایک اور معاہدہ کرنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا جس میں برطانوی تجارت اور سلامتی کی مراعات کی ضمانت دی گئی تھی۔ رفتہ رفتہ انگریزوں کا دباؤ بڑھتا گیا اور بالآخر 24 مارچ 1843 کو انہوں نے حیدرآباد کی جنگ میں حکمرانوں کو شکست دے کر حیدرآباد پر قبضہ کر لیا۔ سندھ کا آخری گڑھ ہونے کے ناطے مفتوحہ شہر سندھ پر انگریزوں کی فتح کا آخری مرحلہ تھا۔ انگریزوں کی کامیابی کے بعد شہر کے کئی تالپور میروں کے حکمران کلکتہ جلا وطن ہو گئے اور وہیں انتقال کر گئے۔ ان کی لاشوں کو حیدرآباد واپس لایا گیا اور گنجو پہاڑی کے شمالی کنارے پر تالپور میروں کے مقبرے میں دفن کیا گیا۔ حیدرآباد شہر نے 1947 اور 1955 کے درمیان صوبہ سندھ کے دارالحکومت کے طور پر کام کیا۔ تقسیم ہند کے نتیجے میں شہر کی بیشتر ہندو آبادی بھارت چلی گئی۔ حالانکہ سندھ کے زیادہ تر حصے کی طرح حیدرآباد کو بڑے پیمانے پر فسادات کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ 1947-48 کے درمیان سندھ میں 500 سے کم ہندو مارے گئے کیونکہ سندھی مسلمانوں نے اپنے ہندو پڑوسیوں کے خلاف ہونے والی کارروائیوں کی بڑی حد تک مزاحمت کی۔ 6 جنوری 1948 کو کراچی میں فسادات نے سندھی ہندوؤں میں خوف کا بیج بویا، چنانچہ حیدرآباد سے ہندو اجتماعی طور پر ہندوستان فرار ہو گئے۔ ہندوؤں نے شہر کی معیشت میں اہم کردار ادا کیا تھا، چنانچہ ان کے چلے جانے سے ایک خلا پیدا ہو گیا جسے ہندوستان سے نئے آنے والے مہاجرین نے جلد ہی پر کر لیا، جنہیں مہاجر کہا گیا۔ 1951 تک شہر کی 66% آبادی مہاجرین پر مشتمل تھی۔ اردو اور سندھی بولنے والوں کے درمیان دشمنی سب سے پہلے 1967 میں پیدا ہوئی، جو 1970 کی دہائی میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کے وقت شدت اختیار کر گئی، جسے مہاجرین سندھی انتظامیہ کے حامی سمجھتے تھے۔ 1971 میں جب صوبائی حکومت نے سندھی زبان کے تقاضوں کو اردو بولنے والوں پر مسلط کرنا چاہا تو پرتشدد فسادات پھوٹ پڑے جس کے نتیجے میں سینکڑوں ہلاکتیں ہوئیں۔ 1980 کی دہائی کے آخر میں ایک بار پھر سندھیوں اور مہاجروں کے درمیان ہنگامہ خیز نسلی فسادات دیکھنے میں آئے۔ 30 ستمبر 1988 کو سندھ پروگریس پارٹی کے عسکریت پسند شہر کے مہاجر اکثریتی علاقوں میں داخل ہوئے اور مصروف چوراہے پر اندھا دھند فائرنگ کی۔ نام نہاد حیدرآباد قتل عام کے نتیجے میں ایک ہی دن میں 60 سے زیادہ افراد ہلاک ہوئے اور مجموعی طور پر 250 سے زیادہ اموات ہوئیں۔ جوابی کارروائی میں کراچی میں 60 سے زائد سندھی بولنے والے افراد کو گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا۔ ان فسادات نے شہر کو نسلی طور پر تقسیم کرنا شروع کر دیا اور مہاجر آبادی قاسم آباد اور اندرون سندھ سے بڑے پیمانے پر ہجرت کر کے لطیفہ آباد آ گئی۔ اسی طرح سندھی حیدرآباد اور لطیفہ آباد سے قاسم آباد چلے گئے۔ مئی 1990 میں مزید نسلی فسادات ہوئے، جس میں حیدرآباد کے مرکز میں واقع پکا قلعہ کا پولیس کی زیر قیادت محاصرہ بھی شامل ہے۔ مہاجر کارکنوں کا دعویٰ ہے کہ اس محاصرے کے دوران 150 افراد مارے گئے تھے۔ حیدرآباد کی زیادہ تر عوامی جگہوں پر غیر قانونی طور پر بنائے گئے گھروں اور کاروباروں نے قبضہ کر رکھا ہے۔ شہر کے بیشتر تاریخی ڈھانچے کو پوری طرح نظر انداز کیا گیا ہے۔ سندھ کی 75% صنعت کراچی سے حیدرآباد تک موٹر وے پر پھیلی ہوئی ہے، جو پاکستان کے جی ڈی پی میں 25% کا حصہ ڈالتی ہے۔ 439 چھوٹی صنعت پر مشتمل سندھ انڈسٹریل ٹریڈنگ اسٹیٹ 1950 میں حیدرآباد کے مضافات میں قائم کی گئی، جو 1980 کی دہائی کے شہری تشدد تک ترقی کرتی رہی، جس کے بعد شہر کی صنعتی بنیاد کا زیادہ تر حصہ کمزور ہو گیا۔ اس کے باوجود حیدرآباد اب بھی ایک اہم تجارتی مرکز ہے، جہاں ٹیکسٹائل، چینی، سیمنٹ، آئینوں کی تیاری، صابن، برف، کاغذ، مٹی کے برتن، پلاسٹک، ٹینریز اور ہوزری ملز قائم ہیں۔ حیدرآباد میں ملک کی سب سے بڑی چوڑی کی صنعت بھی قائم ہے، جس سے ایک اندازے کے مطابق 3 سے 3.5 لاکھ افراد منسلک ہیں۔
हैदराबाद से अगला स्टेशन पोटरी है, जिसकी अपनी एक तारीख है, लेकिन इन दोनों के दरमियान भी एक तारीखी ढांचा मौजूद है जिसे पोटरी रेलवे ब्रिज कहा जाता है। 1948 फुट तवील इस रेलवे ब्रिज की तामीर 1893 में चीफ इंजीनियर अर्नेस्ट आइफल शेट बोल्ट की निगरानी में शुरू हुई, जबकि इसे 25 मई 1900 को ट्रैफिक के लिए खोला गया। तहम 1931 में इसे दोबारा तामीर किया गया था। इस पर सिंगल रेलवे ट्रैक है, जबकि दोनों जानब सड़क और पैदल चलने का रास्ता है। पुल के 6 स्पैन हैं, जिनमें से एक स्पैन 100 फुट जबकि बाकी 5 स्पैन 350 फुट लंबे हैं। पुल की बुनियाद की गहराई 49 से 60 फुट है। आप इस पुल का नज़ारा कीजिए और हमें इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो में जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।